جو بات کرتا ہوں سیدھی کرتا ہوں. آج جب صاحبزادہ صاحب بیان فرما رہے تھے شروع سے لے کر, میں کیونکہ وضو کرنے گیا تھا ایک دفعہ پھر میں آیا, جتنی دیر میں نے آپ کا بیان سنا ہے ایک ایک لفظ جو ہے آپ کے بیان کا وہ اتنا قیمتی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور جو ہمارا عقیدہ سچا اور سچا اہل سنت و جماعت کا ہے اس کی ترجمانی ہے. میں نہ مجھے کسی نے کہا نہ میں کسی کی مانتا ہوں, میں اپنی مرضی سے چلتا ہوں. جو اللہ کی طرف سے میرے دل میں بات آتی ہے میں کر دیتا ہوں. آپ کے ایک ایک لفظ کی, میں اسٹیج رسول پہ کھڑا ہوں, اہل سنت و جماعت کا ایک ادنا سا ثنا خوان ہوں, حضور کی بارگاہ میں پوری دنیا میں میں جاتا ہوں, آپ سب کو پتا ہے صاحبزادہ صاحب کہ میں ایک ایک لفظ کی تائید کرتا ہوں, ایک ایک لفظ کی. میں نے پہلے کہا میں ڈرتا نہیں ہوں, میں کہیں بھی جاتا ہوں, میں جی علی علی کیتا تو میں کسی کو پوچھ کے نہیں کیتا, نہ میں ڈر کے کرنا, لیکن جی علی علی کر دیا اسی بی ٹریک ہو جائیے تو وہ اچھی گل ہے, بندہ ٹریک تے رہے نا. تے واہ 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 سبحان اللہ, صاحبزادہ صاحب فرما رہے ہیں کہ علی کے ٹریک پہ رہے نا پھر اگر علی علی کرنا ہے. تے میں حقیقت گل ہے سچی تو دسا, ساری گل ہے لائیو ہے, ہوں تو پاویں یہ لائیو نہ بھی ہوئے ویسے بھی سب کچھ لائیو ہے, ہاتھاں جو بہت کچھ کئی ہیں, کئی اتنے موبائل لائیو ہوئے ہوں نے, تے وہ چینلوں کی تو ضرورت ہی نہیں ہے, ہاتھاں جی بڑے چینل نے ہر بندے دے ہاتھ, تے ہر گل لائیو ہو رہی ہے. تے میں اس وجہ تو یہ گل کر رہا جب آپ نے خطاب فرمایا سی, ایک ایک جڑا پتہ کی ہے بیان, میں روزانہ ہی بیان ہی سنتے ہیں اسی, روز ہی جب کتنے موقع مل جانا ہے تو بیان اسی سننے ہیں, لیکن ایک ہوں بیان کر دینا, ایک یعنی آپ کے بیان تو یہ محسوس ہو رہا سی کہ کنی زیادہ انہیں ریسرچ کی ہے, کنا اس بیان دے وچ جا کے پھر انج ہویا تے انج کیوں ہویا ہونا ہے, انج ہویا تے انج کیوں ہویا ہونا, اچھا یہ یہ وجہ ہونی ہے, اچھا یہ یہ وجہ ہونی ہے. پھر وہ دے وچوں جڑا آسان طریقہ ہے, آسان کہ ہر بندہ سمجھ سکے, اس انداز دے نال انج مثالاں دے دے کے صاحبزادہ صاحب نے بیان فرمایا, اور میں آپ کو سلوٹ کرنا, کتنا خوبصورت عقیدہ ہے اہل سنت و جماعت. جنہوں ٹینشن ہے نا انہوں ویسے ہی ٹینشن ہے یار, انہوں اس گل کی نہیں ہے یار, گل سارے ساجد قادری صاحب نے انہوں نال انگلینڈ ہوئے یا کوئی اور ملک بھی ہوئے پاکستان ہوئے انہوں نال ویسے ہی بڑی محبت ہے, اور یہ بھی صاف دل دے بندے نے, محبت والے بندے نے. تو میں دعا کرنا اللہ تعالیٰ صاحبزادہ صاحب دی جویں قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت نقیب ملت قبلہ پیر حافظ محمد نقیب الرحمان صاحب مدظ اللہ العالی, جویں آپ فرماندے نے کہ اللہ صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ حسان نصیب الرحمان صاحب دی چہار جانب تو حفاظت فرمائے, تو میں بھی اج دعا کرنا اللہ آپ نوں یہ بھی دعا کرنا کہ حفاظت فرمائے, اور یہ بھی دعا کرنا اللہ اپنی نظر بد تو محفوظ فرمائے. اج دی محفل یہ کیونکہ جشن عید میلاد النبی دے حوالے نال یہ محفل ہے, میں جدوں آپ کا بیان ہو رہا سی کیونکہ اج دا سارا یہ سیرا جناب حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب جنہ دی اسے آستانے نہ نسبت ہے, اور صاحبزادہ صاحب اور قبلہ پیر صاحب کی خاص شفقت ہے, بڑے خوبصورت انداز نہ پورا پروگرام چلایا, میں انہوں بھی مبارکباد پیش کرنا,
اور پوری انتظامیہ جنی بھی ٹیم ہے عیدگاہ شریف دی سارے واسطے اے جننے سامنے ماشاءاللہ سونے سونے چہرے دیکھو اے ڈسپلن پوری دنیا چ لائیو دیکھا جا رہا ہے ڈسپلن بھی دسنا پیندا ہے اور ویسے بھی میں جدو سب تو پہلے بھی عیدگاہ شریف آیا سی نا ادو بھی میں دیکھا سی میں کہ یار محفل انج ہونی چاہیے یہ 2004 یا 5 کی گل کر رہا میں ہوں 2024 ہے تے اج بھی جی کرسیاں بھی لگیاں نے تو وہ بھی ایک ڈسپلن ہے سٹیج تے بھی ہر پاسے میں دعا گو ہاں اللہ تعالیٰ ایڈا سونا جشن منان تے اللہ تعالیٰ انہوں نے ہور زیادہ برکتاں عطا فرمائے میں جدو آپ کا بیان ہو رہا سی ادو میں کہا جی میری ہونے ہی واری آ گئی تے میں آپ دے بیان دے مطابق دو شعر اس نعت دے پیش کراں گا میں کوئی بہت لمبا چوڑا نہیں پڑھنا صرف دو دو شعر دو کلاماں دے پیش کر کے اجازت چاہواں گا اے میرے ذہن چوں آیا سی کہ میں اے کلام پڑھاں یا محمد نور مجسم جنوں یاد ہوئے وہ بیٹھا کرسی تے بہت اوکھا ہوندا ہے آ چکنا لیکن میں عیدگاہ شریف آیا کھڑا یا بیٹھا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے اے کلام پڑھے گا یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا محمد نور مجسم تیرا وصف بیان ہو کسے دونوں ہاتھ چکنے نے تیری کون کرے گا بڑا تیری کون کرے گا بڑا نبی جی تیری کون کرے گا بڑا تیری کون کرے گا بڑا تیرا وصف بیان ہو سے تیری کون کرے گا بڑا نبی جی تیری کون کرے گا بڑا تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے چپ جھیل امی تیرا سائی محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا سوال تنویر جمال خدا یا محمد نور مجسم با اجمل کا تیری صورت یا اللہ جن بازو اس گل تے نہیں اٹھایا انہوں اینی کی طاقت دے دے گا ہاتھ چک لے ہاتھ اٹھا کے اے شیر میں نہ یار پڑھنا ہے ماں اجمل کا تیری صورت ماں احسن کا تیری سیرت نبی جی ماں احسن کا تیری سیرت صلی اللہ علیہ وسلم ماں احسن کا تیری سیرت ماں اجمل کا تیری صورت سن سا تیری سیرت اکمل کا تیری عظمت اکمل کا تیری عظمت تیری ذات میں گم ہے خدا یا محمد نور مجسم یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا یا محمد نور
اور اج دی محفل سوا تین ہو گئے نے رات دے اج دی محفل چ ہر بندہ تیری ایک نظر کے طالب تیرے ایک سخن پہ قربان بیج تیرے ایک سخن پہ قربان بیج تیرے ایک سخن پہ قربان یہ سب تیرے دیوانے یہ سب تیرے شہزادے محمد نور مجسم حضور دی آمد تے ایک کلام میں پڑھیا اودے دو شیر الگ پہ محفلاں چ زیادہ نہیں پڑھیا لیکن کیونکہ اس جگہ تے آن واسطے پھر اسی سلیکشن کلام دی ایسی کرنے ہاں اور یہ کلام یاسین اجمل چشتی صاحب نے لکھا ہوا بڑا خوبصورت کلام ہے کمال ہو گئے اج جشن عید میلاد النبی ہے تے ہاتھ اٹھانا ہے سجا اور رل کے کہنا ہے ہاں کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کریم بن کے حضور آ گئے کریم بن کے خدا دی قسم کمال ہو گئے حضور آ گئے کریم بن کے خدا دی قسم کمال ہو گئے جنا جتکیا او سہن بازی جنا جتکیا او سہن بازی صدیق بن گئے بلال ہو گئے جنا جتکیا او سہن بازی صدیق بن گئے بلال ہو گئے جنا جتکیا او سہن بازی صدیق بن گئے بلال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے میرے نبی دے صحابہ زارے میرے نبی دے صحابہ زارے بنے ہدایت دے ہیں ستارے جنان کھڑیا نبی دا دامن جنان کھڑیا نبی دا دامن اولاد سونے خصال ہو گئے جنان کھڑیا نبی دا دامن اولاد سونے خصال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے جدوں سی آقا
اسی آقا جوان ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے والمعراج والمراد والألم دافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله واسبه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبي شفیع المدبرین انیس القریبین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين وصاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد جدو سي آقا جوان ہو گئے جدو سی آقا جوان ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے حسین سارے حیران ہو گئے جڑے سکھر دے سوال سب سے جڑے سکھر دے سوال سب سے اونات الٹے سوال ہو گئے ہاتھ دونوں چھپکے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد تاتا کی آمد ذرا جھوم کے بولو ذرا پیار سے بولو کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے شیر ایرے بہت زیادہ نے ایک شیر ساڑے حافظ حسن صاحب نے میں نکیا سی سیدہ پاک دی بارگاہ چھ منقبت پڑھنی ہے لیکن وہ میں نہیں پڑھاں گا ایک شیر ایدے ویچی میں ایک شیر ایدے ویچی میں ایک ایڈ کراں گا فقیر اجمل دا اے ہے کہنا بروز محشر بھی ویکھ لینا ہوے گی او در خدا دی رحمت ہوے گی او در خدا دی رحمت جدر بھی سہارا دلال ہو گئے ہوے گی او در خدا دی رحمت جدر بھی سہارا دلال ہو گئے کمال ہو گئے کمال ہو گئے حضور آ گئے کمال ہو گئے دو شیر دو شیر صاحب جی دا حکم ہے کہ اعلی حضرت صاحب دا کلام ایک میں پڑھنا بڑا خوبصورت کلام ہے دو شیروں دے پیش کرنا عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جا
جانِ مراد اب کدھر آئے تیرا مکان ہے جانِ مراد اب کدھر عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ زلفا دھوم دھا عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ تلفا دھوم تھا اج بھائی اپریل دی محفل ہو رہی ہے ہن کسی نو نہ سنے تے لہدا گل ہے کان جدھر لگائیے تیری داس اچھو جدھر لگائیے تیری داس سال کان جدھر کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھے کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو نبی پاک دے صدقے جدے ساہ چل دے نے انہیں ہاتھ دونوں اٹھا کے کہنے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو رضا زرا رضا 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 سرا تو ہے عبد مصطفیٰ
تیرے لیے ہلف چک لو اینا کت سجا تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے عرش کی عقل تنگ ہے چرخ پہ آسمان ہے جانے مراد اب کی دل دو شیر بس میں اساتذہ صاحب کا حکم ہے میں تو پڑھنی سبحان اللہ کیا بات ہے کیا میں تو پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے لو جی عیدگاہ شریف سٹیج تے کھڑے ہو کے پیر صاحب نے فرمایا کہ سیدہ کائنات دی بارگاہ چ منقبت میں تے پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے پڑھنی پڑھنی ہے رل کے اسلام ہے تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے تقدس کی رفعتوں سے سکار کا
یا سیدا السلام یا حسن السلام